Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today we shall discuss first year at Harrow. It is an essay written by Sir Winston Churchill. ये एक मजमून है जो वेस्टन चर्चिल ने लिखा है. वेस्टन चर्चिल न सिर्फ एक बहुत अच्छे अदीब थे बल्कि वो बरतानिया के वज़ीर आज़म भी रहे थे. इस मजमून में वो अंग्रेज़ी ज़बान की अहमियत पर ज़ोर देते हैं. He emphasizes the importance of English language. इसके साथ साथ he also criticizes the examination system of that time of his country. यानी एग्जामिनेशन सिस्टम को भी वो तनकीद का निशाना बनाते हैं और बताते हैं कि किस तरह से हमारे एजुकेशन सिस्टम में और हमारे इम्तिहान के निज़ाम में खामियां हैं. इट्स एन ऐसे विच कैन बी कॉल्ड ऑटोबायोग्राफिकल. हम इस ऐसे को ऑटोबायोग्राफिकल ऐसे भी कह सकते हैं क्योंकि राइटर अपने बारे में बहुत कुछ इस ऐसे में बयान करता है कि कैसे व्हेन ही बिकेम 12 years old, जब वो 12 साल के हो गए तो राइटर कहता है ही एंटर्ड द इनहॉस्पिटेबल रीजन ऑफ एग्जाम्स. वो एग्ज़ाम के एक नाखुशगवार दौर में दाखिल हो गए और अब उन्हें हर साल एग्ज़ाम्स देने थे और तब अगली क्लास में जाना था. अकॉर्डिंग टू द राइटर दीज एग्जामिनेशंस वर अ ग्रेट ट्रायल फॉर हिम. कहता है मेरे लिए तो ये एग्ज़ाम्स बहुत बड़ा ट्रायल हुआ करते थे, बहुत बड़ी आजमाइश हुआ करते थे. और किस तरह से आजमाइश हुआ करते थे? राइटर कहता है कि आई वॉज इंटरेस्टेड इन हिस्ट्री, पोइट्री एंड ऐसे राइटिंग. मुझे हिस्ट्री पसंद थी, पोइट्री पसंद थी, ऐसे राइटिंग पसंद था. राइटर कहता है मैं एक लिटरेरी किस्म का माइंड सेट रखता था. लेकिन एग्जामिनर क्या करते थे? दे वर पार्शल टू लैटिन एंड मैथमेटिक्स. वो मैथमेटिक्स और लैटिन की तरफ तवज्जो देते थे. और मज़ीद ये कि दे ऑलवेज ट्राई टू आस्क व्हाट आई डिडंट नो. वो मुझसे वो पूछते थे जो मुझे नहीं आता था. मैं एग्ज़ाम के लिए जो तैयार करके जाता था वो मुझसे पूछते ही नहीं थे. वो पूछते थे जो मैं नहीं याद करके गया होता था. इसके अलावा उसकी ये फीलिंग थी कि आई वॉन्टेड टू डिस्प्ले माई नॉलेज. वो कहता है दे एक्सपोज्ड माई इग्नोरेंस. मैं चाहता था मैं अपना नॉलेज उन्हें बताऊं कि देखें ये मुझे आता है. और वो चाहते थे कि मुझे एक्सपोज करें कि क्या क्या तुम्हें नहीं आता. और रिजल्ट क्या निकलता था? अक्सर व बेशतर एग्ज़ाम में मैं फेल हो जाता था. आई डिडंट डू वेल इन एग्जामिनेशंस. मैं एग्ज़ाम्स में अच्छा करता ही नहीं था. यानी मेरा जो एजुकेशनल कैरियर है, बावजूद इसके कि आई वॉज अ ब्राइट स्टूडेंट, बट बिकॉज आई वॉज नॉट इंटरेस्टेड इन वट माई टीचर्स वर इंटरेस्टेड, तो मेरा जो बेंट ऑफ माइंड है वो ज़रा डिफरेंट था और मैं एग्ज़ाम्स में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाता था. फिर एक बहुत दिलचस्प वाक़या सुनाता है राइटर अपने एंट्रेंस एग्ज़ामिनेशन के हवाले से. हैरो स्कूल लंदन का बहुत मशहूर स्कूल था उस ज़माने में. राइटर कहता है कि जब मैंने वहाँ पे दाखिला लेना था तो आई हैड टू अंडरगो माई एंट्रेंस एग्ज़ामिनेशन. कहता है प्रिंसिपल का नाम मुझे याद है, हिज नेम वॉज मिस्टर वेल्डन. और मुझे वहाँ लैटिन का पेपर दिया गया, लातीनी ज़बान का पेपर दिया गया कि मैं उसे सॉल्व करूँ, मैं हल करूँ. राइटर कहता है अनफॉर्चुनेटली लातीनी ज़बान का जो पेपर था वो 2 घंटे का पेपर था और मुझे एक क्वेश्चन भी उसमें से नहीं आता था. राइटर कहता है मैं 2 घंटे वैसे ही बैठा रहा. आई गेस्ड फॉर 2 whole hours एट दैट सैड स्पेक्टिकल. यानी क्या सैड स्पेक्टिकल था अकॉर्डिंग टू द राइटर? वो उदास मंजर ये था. राइटर कहता है मैंने अपने क्वेश्चन पेपर के टॉप पे जहाँ जगह बनी होती है मैंने वहाँ अपना नाम लिखा. देन आई रोट क्वेश्चन नंबर 1. कुछ देर के बाद सोच के मैंने उस क्वेश्चन नंबर 1 को ब्रैकेट डाला. फिर राइटर कहता है कि अल्लाह के फजल से या कुछ ऐसा हुआ कि उस पेपर के ऊपर 2-4 धब्बे, स्मजेस कहते हैं धब्बों को, वो पड़ गए उसके ऊपर. ये वो सैड स्पेक्टिकल था
جس کو رائٹر 2 گھنٹے گھورتا رہا. رائٹر سیز کہ 2 گھنٹے کے بعد مجھ سے وہ پیپر لے لیا گیا. اور رائٹر کہتا ہے اٹ امیزڈ می کیا کہ میرا جو پرنسپل تھا، ہیڈ ماسٹر تھا مسٹر ویلڈن، اس نے میرے اس پیپر کو دیکھا. اس سلینڈر انڈیکیشنز اسے کچھ نظر آئیں. سلینڈر انڈیکیشنز کا مطلب بڑے ہیومرس انداز میں، دیر از اے ہیومرس ٹچ ان دی ایسے. اور رائٹر کہتا ہے کہ وہ سلینڈر انڈیکیشن، یہ بڑے کمزور قسم کے کچھ اشارے اسے ملے اس پیپر کے اندر، اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ آئی ایم کیپیبل ٹو انٹر ہیرو، اور مجھے ہیرو اسکول میں داخلہ مل گیا، حالانکہ میرا پیپر اچھا نہیں ہوا تھا. اور رائٹر کہتا ہے اسی وجہ سے مجھے آج بھی میرے دل میں میرے پرنسپل کے لیے، مسٹر ویلڈن کے لیے بہت بڑا ریکارڈ ہے. کیوں؟ کیونکہ ہی واز کیپیبل آف لوکنگ بینیتھ دا سرفیس، کہ مجھے یہ احساس ہے، میری یہ فیلنگز ہیں کہ وہ چیزوں کی ظاہر پہ نہیں جاتے تھے، بلکہ سرفیس سے نیچے دیکھنے کے، بینیتھ دیکھنے کی بھی ماہر تھے. اور یوں مجھے داخلہ تو مل گیا، لیکن مجھے لویسٹ گریڈ میں داخلہ ملا. اور رائٹر کہتا ہے کہ میرے جو اٹینڈنس شیٹ ہے یا میرٹ لسٹ ہے، وہاں بھی مجھے کوئی خاص فائدہ نہیں ہوا سوائے اس کے کہ میرا نام لمبا تھا، اور الفابیٹیکل آرڈر میں جب میرا نام لکھا گیا تو چونکہ میرا نام تھا ویسٹن اسپینسر چرچل، ویسٹن اسپینسر چرچل، تو یہ لمبا نام تھا، تو میں نے تھوڑی سی جگہ زیادہ گھیری. اس کے علاوہ مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوا. اور رائٹر کہتا ہے 2 اسٹوڈنٹ میرے سے جو کم لائق ہوں گے شاید، وہ میرے سے نیچے تھے. بعد میں پتہ لگا وہ بھی اسکول چھوڑ گئے، اور میں خوش قسمتی سے اسکول کا سب سے میرٹ پہ نیچے والا بچہ ٹھہرا، اور کافی عرصہ تک میں اس پوزیشن پہ براجمان رہا. رائٹر کہتا ہے ایک خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ مجھے ہیرو اسکول میں اس کلاس میں ایک اچھے انگریزی کے استاد ملے. ہز نیم واز مسٹر سمرویل. مسٹر سمرویل جو تھے وہ ایک بہت ہی ڈیلائٹ فل آدمی تھے، اور انہوں نے ہمیں انگریزی بہت اچھی پڑھائی. حالانکہ ہی واز گیون اے ٹاسک جو کہ اچھا نہیں تھا، کیونکہ ایک سیکشن بنایا گیا تھا اسٹوپیڈسٹ بوائز کا، سب سے نالائق اسٹوڈنٹس کا، جس میں رائٹر کہتا ہے کہ میں شامل تھا. اور ان کو سمرل کو یہ ڈیوٹی دی گئی تھی کہ وہ ان بچوں کو انگریزی سکھائیں. اور رائٹر یہ بھی کہتا ہے کہ اس زمانے میں اسکول میں رواج یہ تھا کہ نالائق بچے انگریزی سیکھتے تھے، اور جو لائق بچے ہوتے تھے وہ لیٹن اینڈ گریک سیکھا کرتے تھے. لیکن he says that I am thankful to my teacher جنہوں نے انگریزی گرامر کو ہمیں ایسے سکھایا کہ وہ ہمارے بونز میں اتر گیا. رائٹر ایک سینٹینس استعمال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ I got it into my bones. رائٹر کہتا ہے ہمارے ٹیچر کی بہت اچھی عادت تھی. He used to write a long sentence on the board, then he used to like highlight it with different colors of chalks. مختلف اس کے حصے کمپوننٹس کو علیحدہ کرتے تھے، مثلا ورب، سبجیکٹ، کنڈیشنل سینٹینس اور ریلیٹیو کلاز، اور اس طرح سے کنجنکٹیو ایکسیٹرا وغیرہ، جتنے بھی گرامر کے حصے اس سینٹینس میں ہوا کرتے تھے وہ کر لیتے تھے اور ہمیں سمجھاتے تھے، سکھاتے تھے، اور یوں ہم نے بہت اچھے طریقے سے انگلش لینگویج پہ عبور حاصل کر لیا. رائٹر کہتا ہے کہ میں نے دیکھا بعد میں کہ جو بچے لیٹن اینڈ گریک انہوں نے سیکھی، بہت محنت کی، بعد میں اپنے لائیولی ہوڈ کے لیے، اپنے لیونگ کے لیے انہیں انگریزی سیکھنی پڑی. آخر میں رائٹر بہت خوبصورت بات کرتا ہے، اور وہ یہ کرتا ہے کہ آئی ایم بائسڈ ان فیور آف بوائز لرننگ انگلش. جو بچے انگریزی سیکھتے ہیں میں ان کی طرفداری کرتا ہوں. میں چاہوں گا کہ ہر بچہ انگریزی سیکھے، اور جب وہ انگریزی سیکھ لے تو کوئی قباحت نہیں ہے that he also learns Latin as an honor, Greek as a treat. اور پھر لیٹن بھی سیکھے، گریک بھی سیکھے، اور وہ ایز این آنر اور ایز اے ٹریٹ سیکھے. لیکن جو بچہ انگریزی نہیں سیکھتا، میں چاہوں گا کہ آئی وپ ہم اینڈ آئی وڈ وپ ہم دا ہارڈ. میں چاہوں گا میں اسے چابک ماروں، اور میں اسے
زور سے مارو. یعنی وہ یہ ہلکے پھلکے ہیومرس انداز میں کہتا ہے کہ انگریزی سیکھنا بہت ضروری ہے اور یہ ان کے آنے والے مستقبل میں بہت ان کو فائدہ دے سکتا ہے. Dear student, that's all. Keep on watching this channel. Like, share and subscribe it. Moreover, if you have any question, don't feel hesitant. You can ask me anytime in the comments. Thank you very much. Allah Hafiz.